اللہ کے بندو نسل مت روکو، بہت نقصان دہ، خدا کی قسم اولاد کی کثرت اس سے بڑی نعمت اگر کوئی ہوتی تو اللہ پیغمبروں کو وہ نعمت دیتا، اولاد والی نعمت نہ دیتا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے نوازا، قربانیاں لی اللہ نے، اللہ نے کہا اے ابراہیم تو نے ہر قربانی میں پورا اترا، اب میں کیا کروں گا، پیسہ دوں گا؟ نہ نہ نہ، فرمایا کہ جاعلک للناس اماما، تجھے لوگوں کا امام بنا دوں گا۔ کیسے تیری اولاد میں نبوت جاری ہوگی، تجھے اولاد بھی ملے گی اور بیٹا ملے گا یعقوب، اسحاق، اور اسحاق کو بھی بیٹا ملے گا یعقوب، تو کس طرح نوازا جا رہا ہے؟ اولاد دے کے۔ حضرت مریم کو کیسے نوازا جا رہا ہے؟ بولو بھائی، اولاد دے کے۔ زکریا علیہ السلام کو کیسے نوازا جا رہا ہے؟ اولاد دے کے بڑھاپے میں۔ آپ کہہ سکتے ہیں ان کے تو ایک ایک دو دو بچے تھے، بھائی اس لیے تھے کہ بڑھاپے میں ہوئے تھے، بڑھاپے میں ہوئے تھے، لیکن ان ایک ایک دو دو کے پھر درجنوں ہوئے ہیں، نہیں یاری۔